السلام دوستو بچے جو ہے نا کانوں میں جورا میں نیازا نمبر پر ڈرائیو کھڑے رہے اپنا پیار میں تمام پیارے دوستوں کو خوش آمدید کرتے ہیں اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کرتے ہیں کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اس کے علاوہ مغل بادشاہ کا گفٹ ہے جس پیپر دوستوں کے سامنے ہے, جس میرے بھائی کو دوست کو اچھا لگے ضرور سیو کر لیں, بہت شکریہ. اس کے علاوہ منظور احمد بھائی السلام علیکم کہتے ہیں, وعلیکم السلام, بہت شکریہ. اس کے علاوہ رانا عمران بھائی کہتے ہیں علاء الدین کا چراغ پیپر لگا دو بھائی, مل گیا تو ضرور لگا دیں گے, بہت شکریہ. میرے بھائی کو دوست کو اچھا لگے ضرور سیو کر لیں, بہت شکریہ. اس کے علاوہ ادیر انصر بھائی کہتے ہیں السلام علیکم, وعلیکم السلام, بہت شکریہ. اس کے علاوہ وقار آشمی صاحب کہتے ہیں السلام علیکم, وعلیکم السلام, بہت شکریہ. اس کے علاوہ یہ گیس پیپر بانٹ 40,000 اس کی قرآن دازی 11 مارچ 2024 کو ہوگی شہر فیصل آباد میں. اس کے علاوہ جنگیر بھائی کہتے ہیں السلام علیکم, وعلیکم السلام, بہت شکریہ. سامنے ہیں جس میں بھائی کو دوست کو اچھا لگے ضرور سیو کر لیں, بہت شکریہ. اور اس کے علاوہ تمام دوستوں کا بہت شکریہ جو ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے, بہت شکریہ. اس کے علاوہ علی شیر بھائی کہتے ہیں السلام علیکم, وعلیکم السلام, بہت شکریہ. اور اس کے علاوہ عقاب کا نقاب بہت ہی لاجواب گیس پہ کرے جس میرے بھائی کو دوست کو اچھا لگے ضرور سیو کر لیں, بہت شکریہ. اس کے علاوہ آبد بھائی کہتے ہیں یاد میں مولا علی علیہ السلام مدد, بہت شکریہ. اس پیپر آپ دوستوں کے سامنے ہے جس میرے بھائی کو دوست کو اچھا لگے ضرور سیو کر لیں, بہت شکریہ.
हिरन की चाल बहुत ही अच्छा गैस करे, इस मेरे भाई को दोस्त को अच्छा लगे, जरूर सेव कर ले, बहुत शुक्रिया। Yeah.